کو अपनी जान के बराबर चाहता है, बल्कि मैं यूँ कहूँ तो बेहतर है अपनी जान से बढ़कर चाहता है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। एक जुनून है, एक जज्बा है, एक दीवानगी है। ये तड़प, जुनून, जज्बा, दीवानगी के पीछे आज के मुल्क के बदलते हुए हालात है इसकी वजह, और नई नई सियासी जमातें हैं इसकी वजह, और नई नई सियासी जमातों के मंसूबे हैं इसके पीछे। जो एक दर्द है अपनी कौम का, जो कौम परस्त होते हैं, एक दर्द है अपनी कौम का जिनको अपनी कौम से मोहब्बत होती है, एक दर्द है अपनी कौम का जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार इरशाद फरमाया है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने पाक कलाम में भी फरमाए हैं कि हमको आपस में एक रहना है सियासी तौर पर और इंसानी तौर पर, ताकि फ़िरक़ा परस्त ताकतों का और दुश्मनों का सामना हम मिल के रहेंगे तो कर सकेंगे। और दुनिया जब से बनी है कोई अकेला कभी किसी लड़ाई का मुकाबला नहीं कर सका, और आज तक हम फ़िरक़ों में बटे हुए हैं जिसकी वजह से हम बेशुमार तकलीफ़ां उठाएं। हम टुकड़ों में हैं, अलग अलग मुकामों पर अलग अलग सोच लेकर है, जिसकी वजह से आज तक हमारा कभी भला नहीं हुआ। मगर अल्लाह ने आज तौफ़ीक़ दे दी हमको, अल्लाह ने आज तौफ़ीक़ दी हमको कि हम हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से बाहर निकल कर, अपनी ज़िम्मेदारियों से बाहर निकल कर कुछ शऊर अल्लाह ने हमको दे रहा है कि दो रोज़ा ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, और ये दो रोज़ा ज़िंदगी में कोई आज तक अपनी ख़बर में अपनी दौलत लेकर नहीं गया, अपनी ख़बर में अपने साथ और सामान कभी लेकर नहीं गया। इंसान मर जाता है मगर उसके किरदार हमेशा ज़िंदा रहते हैं। इंसान को थालियाँ मारे, इंसान मर जाता है मगर उसकी सोच ज़िंदा रहती है। इंसान मर जाता है मगर उसके मंसूबे हमेशा ज़िंदा रहते हैं। इंसान मर जाता है मगर उसकी उठाई हुई मुहिम वो हमेशा ज़िंदा रहती है। तो आज हमारा मंसूबा, आज हमारी सोच, आज हमारा इरादा ये बन रहा है कि हमको अब वक्त आ गया, हमारे मिल के रहने में हमारी ताकत है। और ये मसला सिर्फ ये आपकी 2-4 सोसाइटीज़ का नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान की बेबस 25 करोड़ गयूर मुसलमानों की आवाज़ और उनका मसला है। और आपके अपने इलाक़ों में जो कॉलोनियाँ अतराफ़ यहाँ पर है, और ख़ुसूसन ये कॉलोनी में जो आप लोगों की ज़रूरतें हैं, जो रिक्वायरमेंट है, जो डिमांड्स है, कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हमेशा एक सोच रही है कि वोट बाद में मांगो, वोटर कर बाद में जाओ, पहले वोटर की ज़रूरत क्या है उसको महसूस करो, उनकी तकलीफ़ें क्या हैं। मैं दारुल सलाम में 1 साल से लगभग मेरा आना जाना हो रहा है, और मगरिब का भरा वक्त है। मैं जो बात करूँगा सच करूँगा, और मुझे झूठी दलील देके, झूठी गवाही देके अपनी आखिरत को बिगाड़ना नहीं है। मजलिस का हमेशा एक पॉलिसी रही है कि आवाम के बीच में रह के उनके दुख दर्द को समझो, उनके अच्छे बुरे में पहले मौजूद रहो, और अपनी ज़ात से यानी कि जमात की अपनी ताकत से जो बन सकता है वो पहले उनके हक़ में करो, उनके दिल में जगह बनाओ, उनके दिल में बसो, और उनके साथ रहते हुए, उनके बीच हमेशा मौजूद रहते हुए उनके बीच मुकाम बनाओ, और उसके बाद वोटों का मुतालबा रखो। और यही सोच हर वर्कर को दी जाती है, और यही सोच हर कारकुन को दी जाती है। इसकी वजह यह है आज दारुल सलाम से लगे हुए लगभग 5.5 लाख लोग जो वर्कर और रुकन की हैसियत से काम कर रहे हैं, सबके दिल में एक ही जज्बा है, सबके दिल में एक ही सोच है कि मजलिस की क़यादत को न सिर्फ हैदराबाद बल्कि हैदराबाद के बाहर और हिंदुस्तान के चारों तरफ के बाउंड्रीज तक ये क़यादत को पहुँचाएँ, ये जज्बे से पहुँचाएँ। तो मैं अपनी जमात कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से आप लोगों को इस बात की तयक़ुन दे रहा हूँ, इस बात की तसल्ली दे रहा हूँ, जो डिमांड्स आप लोगों के जो रिक्वायरमेंट्स है, डिमांड्स भी नहीं बोलना चाहिए, जो ज़रूरत है वो ज़रूरतों को जमात अपनी ज़ात पर लेकर, अपना ख़ास मकसद समझकर, अपनी ज़रूरत समझकर जमात पूरा करेंगी। और इस सिलसिले में शकील साहब, अली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब से भी ये मुतालबा रखें
اور پرسوں کے پیدل دورے میں بھی یہ بات کھلی طور پر واضح ہوئی کہ انتخابات کے بعد یہاں کے جو مسائل ہے وہ مسائل کو پورا کیا جائے گا اور پورا کرنے کی پوری کوشش کریں گے. یہ چیز میرے بس کی نہیں ہے, یہ چیز میرے ہاتھ کی نہیں ہے, ورنہ میں آپ کو ابھی اس کی تسلی دے کے جاتا تھا. میں بھی میرے ہائر اتھارٹیز کے حکم پر ہوں اور ہائر اتھارٹیز اس بات کا تیقن دلائی ہے کہ ضرور ان کے مسئلے مسائل کو حل کیا جائے گا. جیسا کہ ایک اسپورٹس کلب کی ضرورت ہے, جیسا کہ کچھ نالوں کا ریپیئر اور بندوبست مناسب طریقے سے نہیں ہوا, اس کی ایک ضرورت ہے سیوریج کا, اور جس طریقے سے پانی کا ہمارے پاس مسئلہ چل رہا ہے وہ ایک بہت بڑا ہے. اور یہ سب مسئلے ایک انسانی طاقت سے حل ہوئے جیسے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ کوئی جماعت یا کوئی انسانی طاقت جو جذبہ رکھتی ہے اپنی قوم کا, ان سے یہ ہونا مشکل ہے بولے ایسا نہیں ہے. یہ تمام چیزیں ممکن ہیں اور یہ تمام چیزیں صرف مجلس اتحاد المسلمین نہیں کر سکتی اور کوئی جماعت نہیں کر سکتی. یہ بات بھی میں کھل کر آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, کیونکہ اتنی سمجھ تو ہم کو مل گئی. ہم پڑھے لکھے ہیں, سوچ سمجھ رکھنے والے ہیں اور تھوڑی بہت دوراندیشی رکھنے والے ہیں اور دوسرے جماعتوں کی فطرت سے واقف ہیں. دوسرے جماعتوں کی فطرت کیسی ہوتی ہے یہ آج ہم ان کے اوپر ایک بک لکھ سکتے ہیں, کیونکہ بچپن سے جب جوانی آئی, جوانی میں سوچ آئی, سمجھ آئی اور دنیا کو دیکھنے کے تجربے ہوئے تو ان کی سیاست کو اتنی قریب سے دیکھنے کا موقع ملا. میں ان سے مطلب سیدھے بات کر رہا ہوں کانگریس سے. یہ کانگریس کی ہمیشہ پالیسی رہی ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ اچھی بات چیت کا سلوک رکھو, اچھی بات چیت کرو, ووٹ مانگو, کیونکہ ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ہم مسلمانوں کے پاس کانگریس سے ہٹ کر نیشنل لیول پر کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. بی جے پی ایک ہے جو کبھی بھی کوئی مسلمان بی جے پی کو سینٹر میں حکومت بنانے کی کوشش کرے گا یا بی جے پی کے ساتھ دے گا, یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. کانگریس کو اچھی طریقے سے معلوم, میں صحیح بتا رہا ہوں, یہ اچھی طریقے سے معلوم ہے کانگریس کو کہ مسلمان کبھی بی جے پی کے ساتھ نہیں جائے گا. اب ہماری مجبوری یہ رہی کہ اندھا صحیح, لنگڑا صحیح, للہ صحیح, ایک بھائی تو ہے بولنے کے لائق بولے سا, تو یہ مجبوری کا سہارا کانگریس آئی بولے سا ہے. تو آج کانگریس کو یہ معلوم ہونے کی وجہ سے کانگریس ووٹوں سے کچھ دن پہلے, الیکشن سے کچھ دن پہلے آتی ہے اور اپنے لیے سفارش کرواتی ہے اور ووٹ لیتی ہے, اور ہمارے ووٹ سے اسٹیٹ میں حکومت بنتی ہے, ضلع پریشد میں حکومت بنتی ہے, ایوان بلدیہ میں حکومت بنتی ہے اور دلی میں حکومت بنتی ہے. اور پھر ہمارے ووٹوں سے حکومت بنائے بعد ہم کو اس طریقے سے بھول جاتے ہیں جیسے کہ کوئی شخص ٹیشو پیپر کو استعمال کرتا ہے بہترین طریقے سے اور مقصد کام نکل جائے بعد ڈسٹ بن پہ ڈالنا بھی مناسب نہیں سمجھتا, روڈ پہ جوتوں میں رومنے کے لیے پھینک دیتا ہے. یہ ہماری حقیقت ہے. مگر اللہ کے فضل و کرم سے مجلس اتحاد المسلمین کے پاس ایک پروگرام ہے, ایک پروپیگنڈا, ایک پلان ہے ایک اچھی طریقے کا. وہ پلان, وہ پروگرام یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین 56 سال سے جو ہے وہ کیسی ہے ہم کو معلوم ہے, مگر اگلے 5 سال میں مجلس کے وہ کارنامے رہیں گے انشاءاللہ تعالی جو ماضی میں 56 سال میں نہیں ہوئے. یہ مجلس کی سوچ ہے. میں کوئی جذباتی بات کر کر آپ کا دل جیت کر یہاں سے چلے جاؤ اور آپ بعد میں بولے کہ بڑی اچھی بات بتا کر گئے. آپ یہ بات کو ذہن میں رکھیے کہ میں بھی آپ میں صحیح ہوں. اور آج مجلس کی یہ پروگرام ہے, مجلس کا یہ پلان ہے کہ ہندوستان کے 25 کروڑ مسلمان اور ایک بھی نیشنل پارٹی ہماری نہیں ہے. اور آج یہ مجلس جو ہے پھیلنے کی ضرورت اور جرت اس وجہ سے کر رہی ہے کہ مجلس کی قیادت کے لیے آسام سے تڑپ رہے ہیں لوگ, مدھیہ پردیش سے تڑپ رہے ہیں لوگ, اتر پردیش سے تڑپ رہے ہیں لوگ, بہار سے تڑپ رہے ہیں لوگ, مہاراشٹر سے تڑپ رہے ہیں لوگ اور گجرات سے تڑپ رہے ہیں لوگ, کرناٹک سے تڑپ رہے ہیں لوگ. ہندوستان کے گوشے گوشے میں جہاں مسلمان اتنا ہے کہ ایک ایم ایل اے بھی آ جا سکتا تو وہ کانسٹیٹنسی کے لوگ بار بار
तड़प रहे हैं, डेक्कन की तरफ अपने सर को फेर रहे हैं, यहाँ की क़यादत आएंगी और हर मसले का हल होगा। ये मजलिस के पास अच्छी तरीके से इस बात का इल्म है। अब ये 5 साल में मजलिस को हैदराबाद के लोगों को संभाल लेना है, और मजलिस के जो जाबाज सिपाही हैं, मजलिस के जो जाबाज कायदीन हैं, उनको हमको बाहर छोड़ना है कि जाओ महाराष्ट्र फतेह कर आओ, जाओ कर्नाटक फतेह कर आओ, और उसके बाद यूपी, आसाम, बिहार और उसके बाद गुजरात भी है। तो ये चीज़ों के लिए हमको मिलकर एक सोच को डेवलप करना है। अब इस वक्त का जो माहौल है, हम शिकवे गिले करने का वक्त नहीं है, शिकवे गिले करने का ये वक्त नहीं है। बिल्कुल 14-15 रोज़ रह गए। ये 14-15 रोज़ के अंदर हमारी सोच एक ही होनी चाहिए कि आपकी इलाके से एक भी वोट ज़ाया नहीं होना चाहिए। मेरा अपना सर्वे है, क्योंकि मैं एक जज्बाती आदमी हूँ और जुनून सवार है मुझ पर, एक हाल आ गया मुझ पर मजलिस का, और मैं जब से मजलिस में शमूलियत लिया, गुलिस्तान ज़िंदगी में जितने मसरूफियात थे सबसे रिटायरमेंट ले लिया। ये पागलपने की इंतहा है, इसमें मुझे सेटिस्फैक्शन मिल रहा, इसमें मुझे रातों की नींद बड़ी अच्छी आ रही, क्योंकि मुझे ऐसा महसूस हो रहा कि मैं एक अच्छा काम कर रहा हूँ, ये मेरे को दिल में मेरी अपनी इज्जत बढ़ रही, इसलिए वैसे कर रहा हूँ मैं काम। तो मेरा अपना सर्वे है, ये इलाका जुबली हिल्स के तहत आता है, और आज भी जलसों में बोलने के लिए तो बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, मगर ये जलसा नहीं है, ये घर के अंदर की बात है। एक कॉलोनी के अंदर भाइयाँ जो रहते हैं, भाइयों के अंदर की बात है। आज भी मैं खुलकर बता रहा हूँ, और ये रिकॉर्डिंग भी हो रही है, और हो सकता है कि कल ये रिकॉर्डिंग कल यूट्यूब पे चढ़ जाए और सारी दुनिया देखे। पूरी जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूँ मैं, आज भी आपके इलाके में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को 10 से 15 हज़ार वोटों का शॉर्टेज है। अगर मजलिस को यहाँ से जिताना है, ख्वाहिश है आपकी, तो 10 से 15 हज़ार वोट कम पड़े। ये 10 से 15 हज़ार वोट, ये 10 से 15 दिन के अंदर अगर हम कर ले सके तो मजलिस आ गई से। और 10 से 15 हज़ार वोट मैं अकेला नहीं कर सकता, अय्यूब कुरैशी साहब अकेला नहीं कर सकते, अनवर साहब अकेले नहीं कर सकते, और जितने यहाँ पर अफराद बैठे हुए हैं कोई भी अकेले नहीं कर सकते, मगर ये मिलकर बड़ी आसानी से कर ले सकते। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ और आपको समझाने का तरीका भी नहीं ढूंढ रहा हूँ। मैं जो हक़ है वो आपके सामने बता रहा हूँ। मैंने अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले ही बता दिया कि मगरिब का भरा वक्त है, मैं झूठी गवाही झूठी दलील नहीं दूंगा, जो हक़ है उस पर बात करूँगा। तो मेरे नौजवान साथियों और मेरे बुज़ुर्गों और मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरी आप लोगों से गुजारिश है, जो शॉर्टेज पड़ रहा है, जो शॉर्टेज हो रहा है, हमको जो शॉर्टफॉल हो रहा है वोटों का, ये वोटों को जमा करने की जुस्तजू में लग जाइए। अगर ये 2014 में अल्लाह ना करे इस बार अगर मजलिस नहीं आई तो मजलिस में भी नहीं आ सकती, इस बार नहीं आई। तो 2014 में हमको मजलिस अगर लाना है तो ये जो शॉर्टफॉल आ रहा, इसके लिए हर आदमी अगर अपनी जिम्मेदारी समझा तो ये काम होता था। अगर आप ये बोलेंगे मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, मैं मेरे घर के वोट डाल सकता हूँ और मैं मेरा वोट डालूंगा, और मेरा एक वोट से मेरे घर के 3 वोटों से क्या फ़र्क पड़ेगा, अगर ऐसा सोचेगा तो आपके पास ऐसी सोच आती है, आपके पड़ोस में भी वही सोच आती है, उनके पड़ोस में भी वही सोच आती है, और हर इंसान के पास वही सोच होती है। अगर हर आदमी ये सोचेगा तो मुश्किल हो जाएगा। एक पुराना किस्सा मुझे याद आ रहा है। एक दौर में बादशाह बहुत बड़ा गुजरा, उसको अचानक से ख्याल आया कि मुझे दूध में तैरना है। तो पूरे आवाम प्रजा को ये हुक्म फरमान जारी हुआ कि बादशाह सलामत की ख्वाहिश है कि उनके स्विमिंग पूल में पूरे गौली महाराज अपना अपना दूध कल बेचे नहीं, ला के डाले, बादशाह सलामत उसमें तैरना चाहे। तो सब गौलियाँ ये बोले कि बराबर ला के डालेंगे। उसमें से एक गौली ऐसा सोचा कि मेरे एक घड़े दूध से क्या होगा उतने बड़े फूल में। तो यही सोच बाजू वाले को भी आई कि मेरे घड़े दूध से क्या होगा,
میرے گھڑے دودھ سے کیا ہوگا. بادشاہ سلامت نیند سے فارغ ہوئے, صبح میں جب تیرنے کو گئے تو پورا پول خالی ہے. حکم جو تھا, فرمان جو تھا, وہ فرمان کے اوپر اس کی تعمیر نہیں ہوئی. پوروں کو بلائے سزا دینے کے واسطے, اور ہر ایک سے پوچھے کہ تم نے یہ غصہ کی کیوں کی. تو سرکار میرا اس کے اندر کوئی قصور نہیں ہے. میرے دماغ میں ایک خیال آیا کہ میرے ایک گھڑے سے کیا ہونے والا ہے. تو ہر ایک کا خیال ایسے ہی رہتا ہے. آپ میرے ایک ووٹ سے کیا ہوگا مت سوچیے. اگر آپ کے دماغ میں خیال آ رہا تو پورے جوبلی ہلز کے عوام کے دلوں میں جو 1,35,000 کی تعداد میں ہیں ہم یہاں پر, پورے کے پورے تو دماغوں میں یہی آئے گا کہ میرے ایک ووٹ سے کیا ہوگا ووٹ. تو میرا بولنے کا مطلب یہ ہے, اب وقت کے تقاضے کو سمجھیے. مجمع اتنا بڑا نہیں ہے, ورنہ میں اور تفصیل میں جاتا, اور مجمع بڑا کرنے کے لیے وقت بھی نہیں ہے. جتنے بھی ہے اگر یہ اپنی اپنی ذمہ داری سمجھ لیے. یہاں پر 20 آدمی ہیں اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں 2000 آدمی سے بات کر رہا ہوں. 20 آدمی ہے مگر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ 2000 آدمی سے بات کر رہا ہوں. اگر یہ 20 آدمی مغرب کے وقت ایک ارادہ اور ایک اعلان, ایک وعدہ کر دیے تو 2000 آدمی ہو گئے. آپ کو ایک وعدہ کرنا ہے مجھ سے یہ وقت پہ کہ یہ بچے 15 دن میں آپ لوگ 100 ووٹرز کو تیار کریے. 100 ووٹرز کو اپنے کالونیوں میں, اپنے بستیوں میں, اپنے گھروں میں, اپنے اپارٹمنٹ کی سوسائٹی میں, کہیں بھی جائیے, کیسا بھی بات کریے, گھرے گھر جائیے, کھٹکا دیجئے اور مجلس کا پیغام دیجئے اور ان پر نظر رکھیے کہ ووٹ کے دن نکل رہے ہیں یا نہیں نکل رہے ہیں. بس ایک آدمی 100 ووٹوں کی ذمہ داری لے لیا تو 2000 آدمی تک پہنچ سکتا ہے. اب آپ بولیے 2000 آدمی نہیں, یہ 2000 گھر نہیں ہے. یہ 2000 کو اگر ایوریج ہم 10 سے پکڑیں گے تو 20,000 ووٹوں سے بات کر رہے ہیں. اب 1900 بولے پاسبل ہے نہیں. اگر آپ مجھے بولیں گے کہ 15 دن کے اندر اگر آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, 100 ووٹرز کو تیار کرو حلقے جوبلی ہلز کے لیے, اس شیخ پیٹ ڈویژن سے 100 ووٹ لے جا کے ڈالنا ہے. اگر میں یہ چیز کو صحیح سمجھ رہا ہوں اور آپ کا سمجھانے کا طریقہ مجھے سمجھ میں آ رہا, اور آج وقت کا تقاضا اس بات کا اشارہ دے رہا ہے کہ آپ جو بول رہے ہیں اس کو کرنا سمجھداری ہے, تو میرے سے بہت آسانی سے ہو جائے گا کام. بہت آسانی سے ہو جائے گا کام. 100 ووٹرز کو میں تیار کر رہا ہوں. آپ 100 کو کر لیجیے, آپ 100 کر لیجیے, آپ 100 کر لیجیے, آپ 100 کر لیجیے. اسٹیج کے اوپر ہی 500 ووٹ تیار ہو گئے. ہوئے نہیں ہوئے بولیے آپ. یہ 500 ووٹس نہیں ہے, یہ 500 الگ الگ گھروں سے پورے 500 آدمی کو تو 500 گھر. ایک گھر کو 10 پکڑو آپ تو دیکھیے 50 آدمی ہوتے. 100 اگر 100 سے پکڑے تو 500 آدمی ہوتے, اگر 10 سے پکڑے تو 5000 آدمی. ایسا یوں نکل جاتے. تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ وقت کے اوپر ہم دوسری کوئی شکوہ اگلا نہیں کریں گے. آپ کے جو ضروریات ہیں وہ ضروریات کو ہم دارالسلام میں انتخابات کے بعد یہاں سے ذمہ دار 4 افراد آئیے, جانی بھائی کو لیں گے اور نوین یادو صاحب جو یہ حلقے کے امیدوار ہیں ان کو پکڑ کے کرائیں گے. اپنے دارالسلام جانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے, میں جو میسیج دیا ہے اس کو آپ غور کریے. 100 ووٹرز کو تیار کر لیجیے. تو یوں سمجھیے کہ آج کی یہ میٹنگ پوری طریقے سے کامیاب رہی. 100 ووٹرز کو اگر ہم تیار کر لیتے. اب وقت آ گیا بھائی, خواہش سے ہم کو متحد ہونا تھا وہ وقت چلے گیا, شوق سے متحد ہونا تھا وہ وقت بھی چلا گیا. اب مجبوری ہے, مجبوری سے متحد ہو جاؤ. اب یہ وقت چل رہا مجبوری کا, مجبوری میں سے ہی متحد ہو جاؤ اور متحد ہو کر یہاں سے ایک امیدوار کو جتاؤ تو ہماری نمائندگی ایوان تلنگانہ میں ہو سکے گی. اور تلنگانہ سے بات یاد آئی, بہت ساری سیاسی تبدیلیاں ہونے کی ہے اور ہم کو ہمارے نمائندوں کو بڑھانا ہے ایوانوں میں بات کرنے کے لیے. اگر ہر حلقے میں ہر ووٹر کے بیچ میں اگر یہ سوچ آ گئی تو ہمارے ایوان اسمبلی بڑھ سکتے ہیں اور ہر مسئلے کا حل آج مجلس کو زندہ باد کرنا ہے. آپ چاہے گجرات کے فسادات لے لیجئے, مظفر نگر کے فسادات لے لیجئے, یا چندرا بابو نائیڈو کی سوچ لے لیجئے, یا بھارتیہ جنتا پارٹی کا مینیفیسٹو لے لیجئے, یا کانگریس کے پرانے سیاسی جھانسے لے لیجئے, کسی بھی بات پر لے لیجئے.
یہ سب ہمارے ساتھ ہی کیوں ہو رہا؟ اس وجہ سے ہو رہا ہمارے ساتھ کیونکہ ہم سیاسی طور پر طاقتور نہیں، اور دنیا میں کسی بھی قوم کا یہ حال ہونا ضروری ہے جو قوم سیاسی طور پر طاقتور نہیں ہوتی۔ مسلمان یا ہندو یا کرسچن کا مسئلہ نہیں ہے، جو قوم سیاسی طور پر کمزور ہوتی ہے وہ اقتدار والوں کے لیے فٹ بال ہوتی ہے، فٹ بال بنا کر کھیلتے ہیں اور اپنے لاتوں سے استعمال کرتے ہیں۔ اور آج ہمارا حال دیکھ لیجیے آپ، ارے اللہ ہم کو اچھی زندگی دیا، اچھا گھر دیا، اولاد ہماری پڑھ لکھ کر قابل ہو گئی، ناطے نواسے والے ہو گئے، تو زندگی میں اور بھی ایک فرض چھوٹ رہا ہے میرے بھائی، ایک فرض چھوٹ رہا ہے۔ کہیں آپ کا بھائی بے موت مارا جا رہا، اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے مگر ایک رشتہ ہے کلمے کا، یہ پوچھ ہم کو ہے برابر کہ آپ اپنی چھوٹی موٹی طاقت سے، آپ اپنی چھوٹی موٹی عقل سے، آپ اپنے چھوٹے موٹے جذبے سے کیا قدم آگے بڑھائے۔ ارے ایسی زندگی، سیلفش زندگی تو کوئی بھی جی سکتا ہے۔ میری بیوی بچے، میرا مکان، میرا کام، میرا پینشن، میرا بینک بیلنس، میرا گاڑی گھوڑا اور میرا خاندان، رشتہ دار، قبیلہ، رمضان کی عید، رمضان کے روزے، بقرعید کی عید، بقرہ، یہ زندگی تو کوئی بھی جی لے رہا، مگر ایک کام کرو مرنے سے پہلے، کم سے کم ہم کو فخر محسوس ہو کہ میں نے ایک کالونی کو متحد کیا، میں نے ایک کانسٹیٹنسی میں ایک انقلاب لایا، اور میں نے ایک شہر کی ایک سوچ کو بدلا۔ آج مسلمانوں کا جو وقت گزر رہا، یہ وقت کو بدلا میں بول کر یہ تاریخ میں لکھے جائیں گے ہم، اور ہم کو موت آئیں گی مگر ہمارے کارنامے کو موت نہیں آئیں گی، ہم گزر جائیں گے مگر ہماری بعد والی نسلیں یہ کارنامے کو کہاں پہنچائیں۔ میری دعا ہے آپ تمام لوگوں سے، اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی